ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، اے 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ تلنگانہ کے وزیراعلیٰ شری کے چندر شیکھر راؤ کی سالگرہ کے موقع پر حیدرآباد و سکندرآباد ہی نہیں بلکہ تلنگانہ کے کئی اضلاع میں ان کی سالگرہ بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ اسی کے موقع پر سنگاریڈی ڈسٹرکٹ شہزادآباد ڈویژن میں بھی شری کے چندر شیکھر راؤ کی سالگرہ بڑے ہی خوشی کے ساتھ منائی گئی۔ اس موقع پر زہرآباد ایم ایل سی محمد فرید الدین نے کیک کاٹتے ہوئے سرنگم منڈل کے لڑکیوں کے ہاسٹل میں بلینکٹس تقسیم کیے گئے، بعد اس کے زہرآباد ایریا ہاسپٹل میں مریضوں کو پھل تقسیم کیے گئے۔ آئیے ناظرین ہمارے نمائندے محمد کلیم کی ایک تفصیلی رپورٹ۔ پروگرامس یہاں پر منعقد کیے گئے، خاص طور پر ذرا سنگم میں ایس سی گرلس ہاسٹل میں بلینکٹس کا تقسیم کیا گیا قریب 100 لڑکیوں کو۔ اس کے بعد مستقل حیدرآباد پر دواخانے میں جو بھی پیشنٹس ہیں ان لوگوں کو فروٹس ڈسٹریبیوشن کے بعد یہاں گیسٹ ہاؤس پر کیک کٹنگ منعقد کیا گیا۔ بڑے پیمانے پر نہ صرف حیدرآباد میں بلکہ پوری ریاست میں آج لوگ کے سی آر صاحب کی سالگرہ منا رہے ہیں۔ بڑی خوشی کی بات ہے، آج جو تلنگانہ ریاست ترقی کی طرف دوڑ رہی ہے نہ صرف ایک چیز میں بلکہ ہر شعبے میں، آج پورے ہندوستان میں سب سے نمبر ون اسٹیٹ تلنگانہ ہے۔ اگر دیکھا جائے تو ماضی سے اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں ترقی اور فلاح اور بہبود کے اسکیمات ہر لحاظ سے ہم نمبر ون ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو قومی یکجہتی کا معاملہ آتا ہے، آج پورے ہندوستان میں کچھ الگ سا ماحول بنا ہوا ہے لیکن ریاست تلنگانہ اس سے برعکس ہٹ کے آج دیکھ رہے ہیں یہاں پر ہندو مسلم سکھ عیسائی سب مل کر آپس میں، ماضی میں جس طریقے سے حالات تھے ویسا کوئی یہاں پر حالات نہیں ہے۔ آج سب ایک جٹ ہو کر مل کر ترقی کی طرف ہر کوئی آگے بڑھ رہا ہے، بلا لحاظ و مذہب و ملت اور بلا لحاظ و پارٹی پورے لوگ ترقی کی اور جا رہے ہیں۔ یہ بڑی خوشی کی بات ہے اور اس ضمن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے وزیر اعلیٰ کا سرپرستی تلنگانہ پر رہے اور وہ اور کئی دنوں تک وہ چیف منسٹر رہ کر اس تلنگانہ کی ترقی میں وہ آگے رہیں گے، یہ امید کرتے ہوئے ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کی عمر دراز ہو اور اسی طریقے سے وہ ہماری ترقی میں آگے رہیں۔